ضیاء بھائی لندن سے، شوگر 30 سال سے ہے، اب اس کے لیے کیا استعمال، اور سانس کی تکلیف بھی 30 سال سے ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام عقیل صاحب۔ جی ماشاءاللہ، کون اور کہاں سے؟ میں ضیاء لندن سے بول رہا ہوں۔ ضیاء بھائی لندن سے، فرمائیے کیا سوال ہے؟ میرا بہت بڑا سوال ہے۔ اچھا مجھے ایسپاجلوسس ہے۔ اچھا، کتنا عرصے سے؟ میرے لنگ میں پھپھول لگ جاتی ہے۔ میں سمجھ گیا۔ تو یہ کتنا، آپ کی عمر کتنی ہے؟ میری عمر 76 ہے۔ 76۔ اور یہ بتائیں کہ وزن کتنا ہے؟ وزن 64 kg۔ 64 kg۔ اچھا یہ بتائیں کہ آپ سگریٹ پیتے ہیں؟ نیور ان مائی لائف۔ ویری گڈ، ماشاءاللہ۔ تو اس کے علاوہ کوئی اور نشہ کیا کبھی؟ کبھی نہیں کیا۔ الحمدللہ۔ تو ابھی آپ کیا انہیلر وغیرہ لیتے ہیں؟ میں وینٹولین لیتا ہوں، اب کارٹوزول لیتا ہوں، بس کارٹوزول کے سوا کچھ علاج ہی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے۔ شوگر آپ کو کتنا عرصے سے ہے؟ 30 سال ہو گئے جی۔ شوگر کو 30 سال ہو گئے۔ اور یہ سانس کی تکلیف کو کتنا عرصہ ہو گیا؟ پھیپڑوں کی؟ یہ بھی جب ہی سے ہے۔ کتنے سال بتایا آپ نے؟ 30 سال؟ 30-35 سال ہو گئے۔ آپ پروگرام دیکھیں، میں ذکر کرتا ہوں۔ البرکہ ٹرسٹ کا منشور، آؤ غم سمیٹیں خوشیاں بانٹیں۔ البرکہ ویلفیئر ٹرسٹ انٹرنیشنل نے پیدائش کی خوشی سے لے کر موت کی غمی تک انسانی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے یتیموں، بیواؤں، بے سہاروں، ضرورت مندوں اور سفید پوشوں کی مدد کو عبادت سمجھتے ہوئے اس عظیم فریضے کو سر انجام دے رہی ہے۔ سندھ اور بلوچستان میں البرکہ ٹرسٹ آپ کی زکوٰۃ، عطیات اور صدقات کی بدولت انہیں تنہا نہیں چھوڑتا اور ان کی ضروریات کو پورا کرنے کی ہر ممکن کوشش کی جاتی ہے۔ ماہانہ ڈور ٹو ڈور فوڈ پیکس کی فراہمی کے ساتھ ساتھ رمضان المبارک میں ہزاروں مستحقین کے لیے اسپیشل فوڈ پیکس سحر و افطار کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ آپ بھی اپنی زکوٰۃ البرکہ ٹرسٹ کو دیجیے۔ رابطہ کیجیے 0121 6677 399۔ ضیاء بھائی لندن سے، شوگر 30 سال سے ہے، اب اس کے لیے کیا استعمال، اور سانس کی تکلیف بھی 30 سال سے ہے۔ تو صبح کے وقت میں آپ کیا کریں؟ ادرک کا جوس اور کلونجی کا تیل صبح نہار منہ استعمال کر لیں، رات کو وقت بھی ادرک کا جوس اور کلونجی کا تیل، یہ دونوں استعمال کریں، یہ آپ کے لیے انتہائی مفید ہے۔ اور شوگر کے لیے میں نے جو نسخے بتائے ہیں وہ استعمال کریں۔